बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम लेसन नंबर 7 पे इंशाल्लाह आज इसकी इब्तिदा करते हैं। तो सबसे पहले हम जो सूरह फातिहा के हम जो ऑलरेडी लेवल 2 जो है लेवल 2 में सूरह फातिहा जो हमने पढ़ी उसमें सूरह बकरा पे शुरू हुई थी। उसमें मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन के बारे में था। फिर तमाम इंसानों को दावत दी गई थी। उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम जो पहले इंसान थे, जो नबी भी थे, इंसान भी थे, तो उनके बारे में हमें कुरान पाक जो है तफसील से आगाही देता है। उसके बाद बनी इसराइल के बारे में जो है वो लगातार लेवल 3 में पढ़ते चले आ रहे हैं। और आज का भी जो लेसन जो होगा वो भी इसी बनी इसराइल के बारे में ही होगा। अल्लाह ताला ने उनको हिदायत दी, अल्लाह ताला ने उनको फिरौन से निजात दी, अल्लाह ताला ने उनके लिए जो है वो अपना तौरात जो है वो नाजिल की। उन्होंने क्या रवैया इख्तियार किया, सब के बावजूद ये जो है वो पूरी इस सूरह में इन रुकू में हमने डिस्कस किया। आगे भी इसकी डिस्कशन जारी रहेगी। तो इसमें हम देखते हैं कि जो आज का जो अल्लाह ताला ने पहले जो इनको कहा है वो गाय की कुर्बानी के बारे में कहा था। तो उसके बाद उनके जो सवालात शुरू हुए, तभी वो सवालात उसके कंटिन्यू करेंगे। और इसका जो है वो आज के इसमें लेसन में हम जो अगला जो सवाल की गाय कैसी हो, उसमें पहले गाय कैसी हो तो बताया गया कि भाई गाय जो है वो उसका कलर कैसा हो, कलर का बताया गया। उसको जो है वो उसकी उम्र कैसी हो वो बताई गई कि गाय इस किस्म की हो। तो इसमें आगे फिर उन्होंने कहा कि नहीं, हमें अभी जो है ना वो शक पड़ रहा है, तो हमें जो है ना वो इंफॉर्मेशन चाहिए गाय कैसी हो। तो इंशाल्लाह इसके बारे में जो है आज के भी रुकू में बात आगे चलेगी इंशाल्लाह। तो बकरा का किस्सा जो है वो जारी है। बनी इसराइल गाय के बारे में पिछले 2 सवाल कर चुके हैं, ये तीसरा सवाल होगा। और इसके जो असबाक हैं जो इस हिंदू आयात में आयत नंबर 70-71 में आए हैं, वह है कि बनी इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम से गाय के बारे में मुसलसल सवाल करते रहे। अल्लाह ताला इनके सवालों को जवाब देता रहा, लेकिन साथ ही साथ इनके लिए शर्तें बढ़ाता गया। बनी इसराइल अल्लाह के अहकाम पर फौरी अमल नहीं करते थे, बल्कि ना करने के हीले और बहाने बनाते थे। ये ख़ास इसकी जो कौम की जो खासियत थी वो जो है वो कुरान पाक बार बार जो है वो उजागर कर रहे हैं। तो ये हमारे सामने जो आयात मुबारक हैं, इसमें अगर हम लाइन वाइज लें तो पहली लाइन में एक जो है वो लफ्ज़ नया है, तशाबहा। दूसरी लाइन में भी कोई लफ्ज़ नया नहीं है। तीसरी लाइन में पूरी लाइन में हर एक लफ्ज़ जो है वो नया लफ्ज़ है, 6 लफ्ज़ नए हैं। और आखिरी में भी एक है। तो एवरेज जो है हमारी अगर इसको करें तो 3 या इससे कम अल्फाज बनते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सीखते चले जा रहे हैं। इसमें जो हम देखेंगे लफ्ज़ी तर्जुमा और फ़िक्रे लेंगे और शरह लेंगे इसकी। तो मैं तिलावत से इसकी इब्तिदा करता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फदउ लना रब्बका युबय्यिन लना मा हिया इन्नल बकरा तशाबहा अलैना व इन्ना इंशाअल्लाहु लमुहतदून। उन्होंने कहा दुआ करें हमारे लिए अपने रब से कि वो खोल कर बयान करे हमारे लिए कि कैसी हो वो गाय। बेशक गायें मुश्तबा हो गई हैं हम पर, और बेशक हम अगर अल्लाह ने चाहा तो ज़रूर हिदायत पा लेंगे। कालू उन्होंने कहा, ये कुल से कीला हम लगातार पढ़ रहे हैं, काला उससे ही कालू है। उन्होंने कहा, हम सब ने कहा, कालू लना उदु लना उदु दुआ करो लना ला लना हमारे लिए। ये हमें पूरी गर्दान के ला लना लहू लहुम लका लकुम ली लना, ये हमने पूरी गर्दान की थी। लना ना हमारे लिए ज़मीर है, तो ला लिए, तो लना हमारे लिए। उदू दुआ करो, ये अमर का सीगा होगा। उदू दुआ करो, उदू दुआ करो। तो ये कि वो अगर इंसान अल्लाह से करेगा तो रिक्वेस्ट करेगा, अगर वैसे होगी तो ये हुक्म के उदू जो है अमर के सीगे में आएगा। रब्बा का अपने रब से, यानी कि वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अपने रब से दुआ करो, अपने रब से इल्तिजा करो या अपने रब से पूछो। ये सारे मानी में ये उदू ला आएगा हमारा। युबय्यिना वो बयान करे, या वो उबय्यन बयान करे, लना हमारे लिए। ये पहले हमने देख लिया था, लना युबय्यन वो बयान करे, लना हमारे लिए, माँ हिया यानी वो गाय, माँ कैसी हो, माँ हिया वो कैसी हो, गाय यानी कैसी हो। इन्ना बेशक, इन्ना इन्नल बकरा बेशक गाय, तशाबहा
مشتبہ ہو گئی ہیں، یعنی کہ ہمیں شک پڑ گیا، ایک جیسی گائے ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کس گائے کی جو وہ قربانی کرے، علینا ہم پر، یعنی کہ ہمیں جو ہے اس میں شک پڑ گیا، ہم واضح نہیں ہے کہ کس گائے کی قربانی جو ہے وہ ریکوائرڈ ہے، کس گائے کی قربانی ہم کریں. تو یعنی کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ ہم قربانی کرنا چاہتے ہیں کہ ہم کلیئر نہیں ہیں، جو ہمیں پہلے بتایا کہ کس قسم کی گائے ہو تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، اپنے رب سے پوچھو کہ ہمیں اور زیادہ وضاحت کرے. وَإِنَّا اور بے شک ہم انشاء اللہ اللہ اگر نے چاہا لمحتدون لا ضرور محتدون سب ہدایت پائیں گے. تو یہ محتدون جو ہے یہ اس میں جو ہے وہ جمع کا صیغہ آئے گا ہدایت پانا سے، یا ہدایت پائیں گے تو یہ مضارع میں آئے گا محتدون، ہم سب وہ سب ہدایت پائیں گے، لمحتدون ضرور سب ہدایت پائیں گے. اس کو آگے ہم دیکھتے ہیں جو اس میں قالو انہوں نے کہا ادلنا ربا کا، یعنی کہ رنگ کی وضاحت کرنے کے بعد سوال کرنے اور تشفی نہیں ہوئی، انہوں نے مزید وضاحت مانگی اپنے رب سے پوچھو کہ اس کی کیا ہو، اور یعنی کہ ذرا اور متعین اور محدود کیجئے کہ اس کی اور خصوصیات بیان کیجئے، اس کا حلیہ اور رنگ کی گائیں تو بہت سی، اس حلیہ اور رنگ کی گائیں تو بہت سی ہیں، اور ڈیفینیٹ ہمیں اس کا پتہ چلے. تو یہ ان البقرہ تشابہ علینا، ہمیں اس گائے کے تعین میں اشتباہ ہو گیا ہے، یعنی کہ ہم اس کو شک میں بڑھ گئے، ہم نہیں کر سکتے. ذرا اور متعین اور محدود کیجئے، اس کی اور خصوصیات بیان کیجئے، اس کا حلیہ اور گائے کی رنگ تو بہت سی ہیں. انا اور بے شک ہم انشاءاللہ لمحتدون، یہ آخری سوال جو ان کی زبان سے نکلا اس میں انہوں نے انا اور کہا انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا، یعنی کہ ایک دعائی کلمات ہیں کہ ہم کرنا چاہتے ہیں تو اللہ اگر اللہ نے چاہا تو ہم جو ہے وہ ضرور ہدایت پا لیں گے، کہ یہ ہم ضرور جو ہے وہ اس گائے تک پہنچ جائیں گے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پے در پہ سوالات کے بعد خود ان پر بھی سوالات کی نامعقولیت واضح ہو گئی تھی. حالانکہ اس میں ملتی ہے کہ اگر وہ پہلے گائے کر دیتے، کوئی بھی گائے کرتے اس کو قبول کیا جانا تھا. چنانچہ انہیں اسی احساس کے ساتھ یہ برکت کی ان کی زبان سے کلمات نکلے کہ انشاءاللہ، اس کلمے کی برکت سے انہیں حکم کی تعمیر کی توفیق بھی ہوئی، ورنہ جس ذہنیت کا ان کی طرف سے اظہار ہو رہا تھا ان سے یہ توقع نہیں تھی کہ وہ اس حکم کی تعمیل کریں گے. یعنی انشاءاللہ کہنے سے ان کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو قبول کیا اور ان کو توفیق اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے گا، آواز کے بھائی کو میرے ساتھ کر دیں آپ. قالو انہوں نے کہا، قالو انہوں نے کہا، ادعو لنا دعا کیجیے ہمارے لیے، ادعو لنا دعا کریں ہمارے لیے، ربا کا اپنے رب سے، ربا کا اپنے رب سے، یبین لنا وہ کھول دے بیان کر دے ہمارے لیے، یبین لنا کہ وہ کھول دے بیان کرے ہمارے لیے، ما ہیا کہ کیسی وہ گائے، ما ہیا کہ کیسی ہو وہ گائے، ان البقرہ بے شک گائیں، ان البقرہ بے شک گائیں، تشابہ علینا مشتبہ ہو گئی ہیں ہم پر، تشابہ علینا مشتبہ ہو گئی ہیں ہم پر، وَإِنَّا اور بے شک ہم، وَإِنَّا اور بے شک ہم، انشاء اللہ اگر اللہ نے چاہا، انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا، محتدون ضرور ہدایت پا لیں گے. لمحتدون تو ضرور ہدایت پا لیں گے. اس کو جو شیڈیڈ پارٹ ہے اس کو ہم دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. ان البقرہ تشابہ علینا، ان البقرہ تشابہ علینا، بے شک گائیں مشتبہ ہو گئی ہیں ہم پر، بے شک گائیں مشتبہ ہو گئی ہیں ہم پر، ان البقرہ تشابہ علینا، ان البقرہ تشابہ علینا، بے شک گائیں مشتبہ ہو گئی ہیں ہم پر. بے شک گائیں مشتبہ ہو گئی ہیں ہم پر. جزاک اللہ خیر. الحمدللہ آگے ہم چلتے ہیں. قال انه يقول انها بقرة لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيئة فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. انہوں نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ تو کام میں لیے جانے والی جو زمین کو جوتی ہو اور نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو، عیب سے صحیح و سالم ہو، نہ ہو کوئی داغ و دھبا اس پر. تو بولے اب تم لائے ہو ٹھیک بات. پھر نے ذبح کیا اس کو، وہ لگتے نہ تھے وہ ذبح کرنے والے. ایک ایک ورڈ کو لیتے ہیں. قالا
اس نے کہا انہو بے شک یقول وہ فرماتا ہے انہا کہ وہ بقرتن یہ وہ گائیں لا ذلول لا نہیں ذلول کام میں لگائی ہوئی کہ نہ ہو کام میں لگائی ہوئی یا کام لیے جانے والی تسیر الارض تسیر جوتتی ہو ارض زمین کو جو زمین کو جوتتی ہو ولا اور نہ تسقل اور پانی دیتی ہو تسقل ہرسا کھیتی کو ولا تسقل ہرسا اور نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو مسلمت اللہ مسلمتن صحیح و سلامت ہو لا شیئن نہ اس پہ کوئی داغ ہو فیہا اس میں مسلمت اللہ شیعت فیہا عیب سے صحیح سالم ہو اور نہ کوئی داغ دبا ہو اس میں قالو وہ بولے الآن جی طبیل قالو الآن جی طبیل حق کہ الآن اب یعنی کہ اس وقت جیتا تو لایا ہے جیتا لانے کو کہتے ہیں لایا تو لایا ہے جیتا بالحق حق کے ساتھ یعنی کہ اب بات میں سمجھ میں آ گئی ہے فذبحوها پھر نے ذبح کیا اسے وما قادو یفعلون واو اور ما نہ نہیں اس میں وہ اس میں نبی کی نہیں کے بنے میں آئے گا قادو وہ لگتے تھے ما قادو اور وہ نہیں لگتے تھے یفعلون کہ وہ سب کریں گے یہ کام کرنا یعنی کہ وہ ذبح کریں گے وہ نہیں لگتے تھے قالا انہوں نے کہا انہو یقول انہا بے شک وہ فرماتا ہے انہا کہ وہ بقرتن گائے ہو لا ذلیل کہ نہ ہو کام میں دی جانے والی تسیر الارض جو زمین کو جوتتی ہو ولا تسقل ہرس اور نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو مسلمت اللہ شیعت فیہ عجب سے غیب سے سالم صحیح و سالم ہو نہ کوئی داغ دبا ہو اس میں قالو وہ بولے قالوا الآن یہ بالحق وہ بولے اب تم ٹھیک لائے ہو ٹھیک بات فذبحوها تو پھر انہیں ذبح کیا وما قعدوا یفعلون اور وہ نہیں لگتے تھے وہ ذبح کرنے والے یہ کام کرنے والے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ کہتا ہے کہ وہ گائے ایسی ہو جس سے کوئی خدمت نہ لی جاتی ہو نہ زمین جوتی ہو نہ پانی کھینچتی ہو صحیح سالم اور بے داغ ہو یعنی کام کرنے کی وجہ سے اس میں کوئی عیب نہ ہو اور اس کے زرد رنگ پر کوئی دھبا نہ ہو تو یعنی کہ یہ آئیڈینٹیفائی کر دیا کہ یہ گائے چاہیے قربانی کے لیے تو اس میں جو ہے اگر پہلی مرتبہ وہ حکم سن لیتے ہیں اور کسی بھی گائے کو ذبح کرنے پر حکم کی تعمیل ہو جاتی ہے لیکن ان کے سوالات کی وجہ سے یہ کام مشکل ہو گیا اب انہیں ایسی گائے تلاش کرنا پڑی جس میں تینوں شرطیں اس کے رنگ کی ہوں اور اوپر والے 4 صفات بھی ہوں تو یہ ہوتا ہے کہ دین کے معاملے غیر ضروری سوالات کیے جائیں تو زندگی مشکل ہو جاتی ہے اس میں ایک حدیث میں آپ سامنے رکھوں گا الآن جیت بالحق یہاں آ کر اب ان کا دماغ درست ہوا اور معاملے کو مشکل تر بنانے اور زیادہ سے زیادہ شرائط عائد کرانے اور اپنے دائرۂ عمل کو آخری حد تک تنگ کرانے کے بعد وہ پکارتے قالوا الآن جیت بالحق کہ اب ہمیں ٹھیک پتہ چلا ہے تو ما قعدوا یفعلون وہ یہ کام کرنے والے لگتے نہ تھے اس سے ان کے اس کام کی دلچسپی کا نہ ہونا ظاہر ہوتا تھا یعنی کہ اصولی طور پہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ وہ کریں گے تو یہاں پہ اس کی ہم ڈیٹیل دیکھتے ہیں پچھلے بھی جو رکوع آیات آئیں ان کو ملا کے کیونکہ ان لوگوں کو اپنے ہمسایہ قوموں سے گائے کی عظمت و تقدس اور گاؤ پرستی کے مرض کی چھوت لگ گئی تھی اس لیے ان کو حکم دیا گائے کو ذبح کرو تو ان کے ایمان کا امتحان اسی طرح ہو سکتا تھا کہ اگر واقعی اب وہ خدا کے سوا کس کو معبود نہیں سمجھتے وہ ایک عقیدہ اختیار کرنے سے پہلے جس بت کو معبود سمجھتے تھے اس کو اپنے ہاتھوں سے توڑ دیں اس میں یہ امتحان بڑا کڑا امتحان تھا دلوں میں پوری طرح ایمان نہیں اترا تھا اس لیے انہوں نے ٹالنے کی کوشش کی اور تفاصیل پوچھنے لگے اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے ہمسایہ ملک ہندوستان میں بھی گائے کی پوجا کی جاتی ہے وہ بھی گائے کی عظمت کے جو ہے وہ اس کو گائے کو جو ہے وہ ماتا اس کو کہتے ہیں اور اس کی پوجا کرتے ہیں گاؤ پرستی کرتے ہیں اور جو ہے وہ تشدد کرتے ہیں اور گائے پہ جیسے مسلمان گائے کو ذبح کرتے ہیں تو ان سے وہ برداشت نہیں ہوتا ایسے یہ مصر کی جو قوم تھی اس میں بھی جو ہے نا وہ گائے پرستی تھی اور جب یہ اپنا اللہ تعالیٰ ان کو نجات دی ہے فرعون سے جب یہ نکلے ہیں تو انہوں نے رستے میں کوئی قوم ملی تھی جو گائے کی پوجا کرتی تھی تو انہوں نے بھی آ کے گائے کو جو ہے بچڑا بنا کے اس کی پوجا شروع کر دی جائے تو موسیٰ علیہ السلام کوئی طور پہ گئے ہوئے تھے تو اس میں یہ ہے کہ جب یہ تفسیر انہوں نے پوچھنی شروع کی جتنی یہ تفسیر پوچھتے جاتے تھے اتنے گرتے چلے گئے بلا یہاں تک آخر اسی قسم کی سنہری گائے پر جسے اس وقت کے زمانے میں پرستش کے لیے مختص کیا جاتا تھا وہ انگلی رکھ کر بتا دے کہ اسے ذبح کرو تو اس میں اور جو مفسرین ہیں انہوں نے خاصی ڈیٹیل دی ہیں کہ وہ گائے کیسی ملی اور بہت مدت لگی ان کو اس کو گائے کو ڈھونڈنے میں
اس کا نتیجہ یہ ہو کہ مذکورہ بالا اور صاف کی گائے کے لیے ان کو ایک طرف انہیں بہت زیادہ قیمت ادا کرنی پڑی، دوسرا عرصہ دراز تک اس کی تلاش میں مارے مارے پھرتے رہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کوئی سی بھی گائے لے کر ذبح کر ڈالتے تو ان کا کام بن جاتا، لیکن انہوں نے جو ہے وہ شروع میں اس سے انکار کیا اور سوالات کرنے شروع کیے، اس سے زیادہ جو ہے ان کے لیے مشکلات بڑھنی شروع ہو گئیں، اور اینڈ پہ ان کو ایک ایسی گائے تلاش کرنی پڑی جس میں جو صفات اللہ نے بیان کی تھی پچھلی 3-4 آیات میں وہ پورا کرتی ہے۔ تدبر القرآن سے میں نے لیا ہے، اس میں جو ہمارے لیے جو ہے وہ جو ہدایات ہیں وہ اس کو انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں۔ اس سورہ کا نام بقرہ ہے، اس نام کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ سورہ میں اللہ نے مسلمانوں کو مختلف احکامات دیے ہیں کہ ایک سچے خلیفہ کو کیسے ہونا چاہیے، یہ لگاتار جو ہے نا وہ اس واقعے ہمارے ساتھ چل رہے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اس سورہ کے نام کے ساتھ ہی ہمیں یہ قصہ یاد آ جانا چاہیے کہ ہمیں بنی اسرائیل کی طرح بری عادتوں سے دور رہنا چاہیے، جیسے احکام الہی پر عمل نہ کرنا اور ان میں کمی اور زیادتی کرنا یا ان کو نظر انداز کرنا، یا پھر اللہ کے احکام آنے کے بعد بیکار قسم کے بہانے بنانا یا ان منچائی تشریح کے لیے ان پر عمل کرنے میں کوتاہی کرنا۔ یہ جو سوالات اٹھائے جاتے ہیں اس میں دو ہوتے ہیں چیزیں، ایک تو واقعی انسان سنسیئرلی سمجھ رہا تھا کہ مجھے سمجھ نہیں آیا، مجھے بتایا جائے، دوسرے یہ کہ اس پہ عمل نہیں کرنا چاہتا تو سوالات پیدا ہوتے ہیں، جیسے یہ بنی اسرائیل نے اصول میں یہ سوالات جو اٹھائے تھے وہ عمل نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن ہر سوال کا اللہ تعالیٰ نے، موسیٰ نے دعا کی یا اللہ سے پوچھا تو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، تو ان کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوتا گیا۔ یہ بڑی اہم حدیث ہے، اس کو ہم لیتے ہیں۔ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، بے شک اللہ نے فرائض مقرر کیے ہیں پس تم کو ضائع نہ کرو، جیسے روزے فرض ہیں، نماز فرض ہے، حدیں قائم کیا تم ان سے آگے نہ بڑھو، یہ قانون اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں، اور جو کچھ چیزیں حرام کی ہیں ان کے قریب مت جاؤ، اور کچھ چیزوں پر خاموشی اختیار کی ہے کہ تم پر رحم کرتے ہوئے نہ کہ بھول کر۔ اللہ تعالیٰ بیان کر سکتے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اوپن چھوڑا ہے، لہٰذا تم ان کے پیچھے مت پڑو۔ دوبارہ میں اس حدیث کو پڑھوں گا، بے شک اللہ تعالیٰ نے فرائض مقرر کیے ہیں تم انہیں ضائع مت کرو، حدیں مقرر کی ہیں تم ان کے پاس نہ پڑھو، اور کچھ چیزوں کو حرام کیا ہے تم ان کے قریب مت جاؤ، کچھ چیزوں پہ خاموشی اختیار کی ہے تم پر رحم کرتے ہوئے نہ کہ بھول کر، یہ اس پہ نہ پڑھو، سوالات نہ کرو، لہٰذا تم اس کے پیچھے نہ پڑھو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی یہ حدیث ملتی ہیں، ہمیں واقعات میں ملتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ سوال کرنے کو پسند نہیں کیا، اور آپ نے ایک موقع پہ کہا کہ سوال کرتے اگر میں اس کو جواب دیتا، جیسے حج کے بارے میں تھا، یہاں پہ اتنی پہلے گزر چکی ہے کہ ہر سال حج کریں تو اللہ کے رسول خاموش رہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر میں کہہ دیتا تو تمہارے پہ حج فرض ہو جاتا اور یہ کرنا مشکل ہو جاتا تمہارے لیے۔ اگلی آیت کی طرف بڑھتے ہیں، نہیں اس کو ہم ریپیٹ کریں گے مل کے۔ قالا، اس نے کہا، قال اس نے کہا، انہو یقول، بے شک وہ فرماتا ہے، انہو یقول بے شک وہ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہا بقرہ، کہ وہ گائے، کہ وہ گائے، کہ وہ انہا گائے، بقرہ، انہا بقرہ کہ وہ گائے، لا ذلول، کہ نہ ہو کام میں لیے جانے والی، لا ذلول نہ ہو کام میں لی جانے والی، تثیر الارض، جو زمین کو جوتتی ہو، تثیر الارض جو زمین کو جوتتی ہو، ولا تسقی الحرث، اور نہ دیتی ہو، نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو، ولا تسقل حرث اور نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو، ولا تسقی الحرث، اور نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو، ولا تسقل حرث اور نہ پانی دیتی ہو کھیتی کو، مسلمۃ اللہ شیعۃ فیہا، عیب سے صحیح سالم ہو، نہ کوئی داغ و دھبا اس میں، مسلمت لا شیع فیہا عیب سے شیعۃ صحیح فیہا، سالم ہو، لا شیعت فیہا نہ ہو کوئی داغ دھبا اس میں، مسلمۃ اللہ شیعۃ فیہا، عیب سے صحیح سالم ہو، نہ ہو کوئی داغ دھبا اس میں، مسلمت لا شیعت فیہا عیب سے صحیح سالم ہو اور نہ کوئی داغ دھبا ہو اس میں، دوبارہ ریپیٹ کریں، مسلمۃ اللہ شیعۃ فیہا، مسلمۃ اللہ، مسلمت مسلمت لا شیعت فیہا عیب سے صحیح سالم ہو، نہ کوئی داغ دھبا اس میں، عیب سے صحیح سالم ہو نہ کوئی داغ دھبا ہو اس میں، قالوا الآن جئت بالحق، قالوا الآن جئت بالحق وہ بولے اب تم لائے ہو ٹھیک بات، وہ بولے اب تم لائے ٹھیک بات، فذبحوها، پھر انہوں نے ذبح کیا اسے، فذبوحا پھر انہوں نے ذبح کیا اسے،
फ़ज़बहूहा फिर उन्होंने ज़िबा किया उसे, फ़ज़बहूहा फिर उन्होंने ज़िबा किया उसे, वमा कादू यफ़अलून वो लगते ना थे कि वो ज़िबा करें। वमा कादू यफ़अलून और वो लगते ना थे कि वो ज़िबा करें। इसमें जो शेडेड वर्ड्स हैं उनको हम रिपीट कर लेते हैं। ला ज़ुलूलुन तुसीरुल अर्दा और ना हो काम में ली जाने वाली जो ज़मीन को जोतती हो। ला ज़रूरुन तसीरुल अर्द ना हो काम में ली जाने वाली जो ज़मीन को जोतती हो। वला तस्किल हरसा और ना पानी देती हो खेती को। वला तस्क़िल हर्सा और ना पानी देती हो खेती को। वला तस्किल हरसा और ना पानी देती हो खेती को। वला तस्क़िल हर्सा और ना पानी देती हो खेती को। मुसल्लमतुल्ला शियत फीहा मुसल्लमतुल ला शियता फ़ीहा से सही सालम हो ना कोई दाग धब्बा हो उसमें। ऐब से सही सही सालम हो ना कोई दाग धब्बा हो उसमें। कालू वो बोले, क़ालू वो बोले, कालुल आना जीता बिल हक वो बोले अब तुम लाए ठीक बात। क़ालुल अलआना जीता बिल हक़ वो बोले अब तुम लाए ठीक बात। कालुल आना जीता बिल हक वो बोले अब तुम लाए ठीक बात। क़ालुल आना जीता बिल हक़ वो बोले अब तुम लाए ठीक बात। अल्हम्दुलिल्लाह आगे चलते हैं। जो इसमें जो तीसरा सवाल था उस पर हम पढ़ रहे हैं, इसकी तर्जुमा मैं आप सामने पेश करता हूँ। फिर बोले अपने रब से साफ साफ पूछ कर बताओ कि कैसी गाय मतलूब है, हमें इसका तयन में इश्तबा हो गया है, अल्लाह ने चाहा तो हम इसका पता लगा लेंगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अल्लाह कहता है वो ऐसी गाय है जिससे खिदमत नहीं ली जाती, ना ज़मीन जोतती है ना पानी खींचती है, सही सालम और बेदाग हो। इस पर पुकार उठे कि हाँ अब तुमने ठीक पता बताया है। फिर उन्होंने इसे ज़िबा किया वरना वो ऐसा करते हुए मालूम ना होते थे। तो इसमें आगे हम चलेंगे इसबाक दुआ और प्लान में। पहले हम नाउन्स देखेंगे, इसमें जो पहले इसमें इसबाक देखेंगे। जो इसबाक हैं कि अल्लाह ताला ने इन सवालों को जवाब देता रहा, लेकिन साथ साथ इनके लिए शर्तें भी बढ़ाता रहा। बनी इसराइल अल्लाह के अहकाम पर फौरी अमल नहीं करते थे, वो बल्कि ना करने के हीले और बहाने बनाते थे। तो हम जो इसमें दुआ करते हैं, जो हमारा ये साइकिल है तदब्बर का मुताला, यानी हमने इसको पढ़ा, इस पर गौर व फिक्र किया, तसव्वुर किया कि अल्लाह ताला के अहकामात हैं, और ये भी तसव्वुर किया कि कौमें किस तरीके से बर्बादी की तरफ जाती हैं, कैसे उनकी मुश्किलात में इजाफा होता है। तो हम दुआ करते हैं, अल्लाह मेरी मदद फरमा के बेहतर अहकाम पर बग़ैर सवालात उठाए अमल करूँ। मेरे लिए काफ़ी हो कि मेरे रब ने ये फरमाया है, यानी कि सिर्फ इस बात को कि अल्लाह ने ये फरमाया, मेरे लिए और कोई जो है वो ज़्यादा मैं ना पूछूं सवालात। प्लान करें कि इंशाल्लाह हम अल्लाह के अहकामात पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मूसा अलैहिस्सलाम और नेक लोगों को नमूना बनाकर इनके अच्छे अखलाक को याद कर रखते हुए इसके मुताबिक अमल करने की कोशिश करूँगा। ये हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, प्लान बनाते हैं, एहतसाब करते हैं कि क्या हमारी ज़िंदगी में ऐसी बातें तो नहीं हैं कि अहकामात हमारे सामने आते हैं, लेकिन हम जो मुख्तलिफ ज़हन में सवालात उठाते हैं उससे बचने के लिए, और फिर इसको जो हम इसमें कंक्लूजन्स हो वो शेयर करें, उसको तबलीग करें। इसमें हम आगे देखते हैं, इसमें नाउन्स और वर्ब्स जो हैं, इस्मा और अफ़ाल जो हैं। तो पहले इस्मा देखेंगे हम। तो बकरा जो बकर है और या बकरात है, तो बकरा बकर या बकरात। उसके बाद जो दूसरी है इसमें सिर्फ एक ही है, और रिपीट कीजिए मेरे साथ, बकरा बकर बकरात, बकरा बकर बकरात, बकरा बकर बकरात। बकरा बकर बकरात। शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह। आगे हम देखेंगे सेहतमंद अफ़ाल जो फतहा नसरा ज़रबा समिया के वजन पे हैं। तो ज़बहुहा ज़बहा उसने ज़िबा किया, ज़बह यज़बहु वो ज़िबा करता है, इज़हब ज़िबा कर, ज़ाबिह ज़िबा करने वाला, मज़बू जिसको ज़िबा कर गया, ज़िबा या ज़बह दोनों में एक है ज़िबा करना। अब मेरे साथ रिपीट करेंगे इसको, ज़बहा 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 यज़हबु इज़बाह। ज़बहा यज़बहु इज़बाह। अब सब मेरे साथ रिपीट करेंगे। साफ ज़ाहिर है कि यहाँ पे हम जो वो कलेक्टिवली नहीं ले सकते, तो ये मजबूरी है इस जूम से, लेकिन उसका फ़ायदा भी उठा रहे हैं हम। तो आप हम मिल के इसको करेंगे, ज़बहा यज़बहु इज़बाह, ज़बहा यज़बहु इज़बाह, ज़ाबे मज़बू ज़िब।
ذبح ذابح مذبوح ذبح. یا ذبح دونوں صحیح ہیں. آگے چلتے ہیں. آگے یفعلو فعلا اس نے کیا. فعلا یفعلو افعل. فعل يفعل افعل. فعلا یفعلو افعل. فعل يفعل افعل. فاعل مفعول فعل. فاعل مفعول فعل. آگے جو ہم اس میں لیتے ہیں کمزور افعال کو. اس میں قالا اس کے دا ہم نے یہ پڑھے ہوئے ہیں. شاہ یہ بھی پڑھا ہوا ہے. یہ نیا نہیں ہے. ظلوم یہ جو ہے یہ نیا ورڈ ہے. ذلہ یہ دعا سے بھی ہے. یہ ذات سے ذلہ. ذلہ اس نے مشقت کی یعنی کہ لا ذلہ وہ مشقت کرنے والی نہ ہو. تو یہاں پہ اس نے مشقت کی. ذلہ یہ ذلو وہ مشقت کرتا ہے. ذلہ مشقت کر. ذلول مشقت کرنے والا. ذل مشقت. ذلہ یذلو ذلہ. ظل ذلہ يذل. ذلہ. ظل يذل ذلة. ذلہ یذلو ذلہ. سب سے پہلے ذلہ یا ذلو ہے؟ ذلہ ذلہ یذلو ذلہ. ذل يذل ذلة. ذلول ذلہ یا ذلہ دونوں سیم ہے. ذلول ذلة. دل یا ذل. آگے دیکھتے ہیں. ذل. سقا اس نے پانی پلایا. سقا ولا یسقا وہ پانی نہ دیتی ہو ہر کھیتی کو. سقا اس نے پانی پلایا. یسقی وہ پانی پلاتا ہے. اسقی پانی پلا. سائق سائق پانی پلانے والا. مسقی جس کو پانی پلائے گا. سقا پانی پلانا. سقا یسقی اسقی. سقا يسقي اسقي. سقا یسقی اسقی. سقا يسقي اسقي. ساکن مسقی. ساق. ساکن ساق. مسقی. مسقي. سقا. سقا. آگے جو ہے وہ جا وہ آیا. جا جی وہ آتا ہے. جی جا ان آنے والا. مجیہ آنا. جا یجی جی. جاء يجيء جي. جا ان مجیع. جاء مجيء. مجيء. مجیع. مجيء. جا یجی جی. جاء جا يجيء جي. جاء جائن يجيء مجیع. جي. جاء جائن مجيء. جزاک اللہ خیر. اس کے بعد قادہ وہ قریب ہوا. قادہ یقیدو اس میں باقی نہیں ہے اور قود آئے گا. قادہ یقیدو اس کے بعد جو ہے وہ قود. كاد قادہ يكاد قادو یقادو قود. كود. قادہ یقادو قود. كاد يكاد كود. آگے مزید سنے دیکھتے ہیں. تو بینا اس نے کھول کر بیان کیا. بینا یبینو بین. بین مبین مبین تبیین. بینا یبینو بین. بين يبين بين. بینا یبینو بین. بين يبين بين. مبین مبین تبجیز تبجید. مبين مبين تبيين. مبین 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 تبیین. مبين مبين تبيين. جزاک اللہ خیر. اگلا دیکھتے ہیں ہم ورڈ یہ ہے وہ تشابہ. تشابہ وہ مشابہ ہوا یا اس پہ شک پڑا. تشابہ وہ مشابہ ہوا. یہ تشابہ وہ مشابہ ہوتا ہے. تشابہ مشابہ ہو. متشابہ مشابہ یعنی مشابہ ہونے والا. تشابہ مشابہت. تشابہ یتشابہ تشابہ. تشابه يتشابه تشابه. تشابہ یتشابہ تشابہ. تشابه يتشابه تشابه. متشابہ تشابہ. متشابه تشابه. متشابہ
تشابہ. متشابہ تشابہ. جزاک اللہ. اہتدا اس نے ہدایت پائی. اہتدا اس نے ہدایت پائی. یہتدی وہ ہدایت پاتا ہے. اہتدی ہدایت پا. معتدین ہدایت پانے والا. معتدا جس کو ہدایت دی گئی. اہتدا ہدایت. اہتدا یہتدی اہتدی. اہتدا یہتدی اہتدی. اہتدا یہتدی اہتدی. اہتدا یہتدی اہتدی. محتدن معتدن اہتدا. محتدن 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 اہتدا. محتدن معتدن اہتدا. محتدن محتدن اہتدا. آگے چلتے ہیں. تسیر الارض اور اس کے آثارا یعنی کہ آثارا یسیرو اثر. آثارا یسیرو اثر. اسارا یسیرو اسر. آثارا یسیرو اثر. اسارا یسیرو اسر. مسیر مسار اسارا. مسیر مسار اسارا. مسیر مسار اسارا. مسیر مسار اسارا. اس نے جوتا یعنی کہ اس جوتنے میں آئے گا. سلمہ اس میں وہ مکمل ہوا. سلمہ یہ مکمل بغیر داغ کے بغیر کسی نقصان کے. سلمہ وہ مکمل ہوا. یسلم وہ مکمل ہوتا ہے. سلم مکمل ہو. مسلم مکمل ہونے والا. مسلم جس کو مکمل کیے گا. تسلیم مکمل ہونا. سلمہ یسلم سلم. سلم یسلم سلم. سلمہ یسلم سلم. سلم یسلم سلم. مسلم مسلم تسلیم. مسلم مسلم تسلیم. جزاک اللہ خیر. آگے ہم چلتے ہیں. تو اگلا انشاءاللہ آج کا جو ہم ورب پڑھیں گے مزید فی میں وہ اتقا ہے. اتقا انشاءاللہ اس میں آلریڈی جیسے ہم نے علیمہ سے علامہ تشدید زیادہ ہے مزید فی بن گیا. سلیمہ سے اسلمہ حمزہ زیادہ ہے مزید فی بن گیا. اس طریقے سے ہم نے جو 8 کلاسز پڑھی ہیں مزید فی کی اس کو ریپیٹ کرتے ہیں. تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں. علامہ حاسبہ اسلمہ. اس میں دوسرا تھا اختلاف مت کیجیے بلکہ استغفار کیجیے. اختلافہ استغفرہ. تو یہ جو ہے وہ 2 کلاسیں ہیں اس میں. اور تیسری جو ہے وہ تدبرہ تدارسہ انقلابہ. تدبر اور تدارس کیجیے تاکہ اللہ کی جانب وہ انقلاب. تدبرہ تدارسہ انقلابہ. تو یہ 5 ہیں. علامہ حاسبہ اسلمہ اختلافہ استغفرہ. تو یہ 5 یہ ہیں. اس کے بعد 3 جو ہیں تدبرہ تدارسہ انقلابہ. یہ کلاسز جیسے فتح نصرہ ضربہ اور سمیہ تھیں ایسے اسی طریقے سے یہ جو ہیں جن کے مختلف ابواب آتے ہیں. تو اس میں جو ہم نے پہلے اس میں پڑھا تھا کہ صحت مند افعال جو ہیں 9000 ہیں. کمزور افعال جو ہیں 9000 ہیں. اور یکساں والے افعال جو ہیں وہ 1300 ہیں. اس میں فتح نصرہ ضربہ سمیہ یہ صحت مند افعال میں آئے تھے. وہبہ وعدہ اور قال زادہ دا حدا اور ذنہ ذلہ یہ جو ہے وہ دا حدا تک جو تھے یہ 6 جو تھے یہ کمزور ابواب تھے کمزور افعال تھے. ذنہ ذلہ یہ پھر جو ہے وہ یکساں افعال تھے. حمزہ میں امرا سالا قرا یہ 3 افعال جو ہیں یہ بھی کمزور افعال میں آتے ہیں. تو اسی طریقے سے ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں جو ہمارے پاس مزید فی ہیں اس میں مزید فی میں دونوں قسم کے افعال ہیں. یہ جو افعال ہیں اس میں صحت مند افعال بھی ہیں. صحت مند افعال میں ہم نے جو پڑھا ہے وہ علامہ حاسبہ اسلمہ اختلافہ استغفرہ یہ سباب میں. جو کمزور افعال کے ابواب میں ہم نے پڑھا ہے اختلافہ کے باب میں اتقاء ہے اعتدا. تو انشاءاللہ جو ہم نے القا آج انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. اقامہ ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں. اضلہ ہم پڑھ چکے ہیں. جیسے علامہ میں واللہ اور حاسب میں نادا یہ ہمارے آلریڈی کور ہو چکے ہیں. اور حمزہ میں آمنہ و آتا آتا بھی ہم پڑھ چکے ہیں. تو انشاءاللہ آج ہم اتقا پڑھیں گے. وہ ڈرا یا وہ بچا. اس میں خلفہ سے اختلافہ ہے جو لفظ بنتا ہے. اس مزید فی میں الف اور تا کا اضافہ ہے. وقع جو ہے یہ بیس ورڈ ہے جیسے خلفہ بیس ورڈ ہے جو 3 الفاظ سے بنتے ہیں بنیادی الفاظ جو ہے. اس میں جو مزید آیا حمزہ آئی ہے اور تا آیا ہے تو اس کے آگے واو آ رہی ہے. تو واو کو ڈراپ کرتے ہیں تو اتقا بن جائے گا. واو ویک لیٹر ہے یہ اس میں سے ڈراپ ہو گیا تو اس کو جو ہے وہ پلیس جو ہے وہ ختم ہو گئی اتقا کے لیے. اتقا تا پہ حمزہ آ گئی جزم آ گئی تو اتقا بن گیا. تو وقع سے مزید فی بنے گا
او तका ये एक्चुअली था, तो इत्तका इसका ये बना, उसमें बोलने के लिहाज से इसको ड्रॉप कर देगा, इत्तका बन गया। तो इसकी हम जो है वो गर्दान करते हैं, हदा के वजन पे हमारी ये सारी अदा आएंगी। इत्तका वो डरा, इत्तकू वो सब डरे, इत्तकईता आप डरे, इत्तकईतू मैं डरा, इत्तकईतुम आप सब डरे, इत्तकईना हम सब डरे। अलिफ ता ये रेगुलर हमारे साथ चलता रहेगा, तो इसको मेरे साथ रिपीट किया, इत्तका वो डरा, इत्तका वो डरा, इत्तकू वो सब डरे, इत्तकू वो सब डरे, इत्तकईता आप डरे, इत्तकईता आप डरे, इत्तकईतू मैं डरा, इत्तकईतु मैं डरा, इत्तकईतुम आप सब डरे, इत्तकईतुम आप सब डरे, इत्तकईना हम सब डरे। इत्तकईना हम सब डरे, इत्तका वो डरा, इत्तका वो डरा, इत्तका वो सब डरे, इत्तका वो सब डरे, इत्तकईता आप डरे, इत्तकईता आप डरे, इत्तकईतू मैं डरा, इत्तकईतु मैं डरा, इत्तकईतुम आप सब डरे, इत्तकईतुम आप सब डरे, इत्तकईना हम सब डरे। इत्तकईना हम सब डरे। अब अगले में आप रिपीट करेंगे मेरे साथ, इत्तका इत्तकौ, इत्तका इत्तकौ, इत्तकईता इत्तकईतू, इत्तकईता इत्तकईतु, इत्तकईतुम इत्तकईना। इत्तकईतुम इत्तकईना। मैं भी बोलूंगा, आप इसकी उर्दू बोलेंगे, इत्तका वो डरा, इत्तकौ, वो सब डरे, इत्तकईता आप डरे, इत्तकईतू, मैं डरा, इत्तकईतुम आप सब डरे, इत्तकईना। हम सब डरे। जज़ाकल्लाह खैर। इसमें ऑलरेडी जो हमने इसकी जमा बनाई है, इत्तका इत्तकौ, इसको हम रिपीट करें, हदा से हदौ, वल्ला से वल्लौ, नादा से नादौ, अलका से अलकौ, एहतदा से एहतदौ, और इत्तका से इत्तकौ। आप मैं से रिपीट कीजिएगा, मैं वाहिद बोलूँगा, आप जमा बोलेंगे, हदा हदौ, वल्ला वल्लौ, नादा नादौ, अलका अलकौ, एहतदा इhtदौ, इत्तका। इत्तकौ। जज़ाकल्लाह खैर। तो ये ऑलरेडी हमने कर दी है। तो इसमें ये है कि हल इत्तका, यानी कि क्योंकि लाम के ज़ेर है और ता के साथ वो मिलेगा, या इसको हल इत्तका कहेंगे, हल इत्तका इसको मिलाएंगे तो लाम ते के साथ जो है वो जज़म के साथ मिलेगी। हल इत्तका क्या वो डरा, नाम नाम इत्तका इत्तका, हाँ वो डरा, हल इत्तकू नाम हल इत्तकौ, इत्तकू नाम इत्तकू, हल इत्तकईता नाम इत्तकैतु, हल इत्तकईतुम नाम इत्तकैना, नाम इत्तकईना। दोबारा रिपीट करने के कहते हैं एक दफा, हल इत्तका नाम इत्तका, हल इत्तकू, नाम इत्तकौ, ला हल इत्तकईता, नाम इत्तकैतु, नाम हल इत्तकईना इत्तकईतुम। नाम इत्तकैना। जज़ाकल्लाह खैर। हल हल इत्तक़ल्लाह, हम हल इत्तका भी कह सकते हैं, हल इत्तक़ल्लाह भी। हल इत्तक़ल्लाह क्या वो अल्लाह से डरा, नाम इत्तक़ल्लाह, अल्लाह। हल इत्तक़ुल्लाह, नाम इत्तक़ुल्लाह, हल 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 इत्तक हल इत्तक़ैतुल्लाह, नाम इत्तकैतु अल्लाह, हल इत्तक़ैतुमुल्लाह। नाम इत्तकैना अल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसके हम मुज़ारिब बनाते हैं। इत्तका से यत्तकी, मुज़ारिब में यत्तकी, जैसे यादी बना था, वो डरता है। यत्तकी, इत्तका वो डरा, यत्तकी वो डरता है, यत्तकी वो डरता है, यत्तकी वो डरता है, यत्तकूना वो सब डरते हैं, यत्तकूना वो सब डरते हैं, तत्तकी आप डरते हैं, तत्तकी आप डरते हैं, अत्तकी मैं डरता हूँ, तत्तकी मैं डरता हूँ, तत्तकूना आप सब डरते हैं, तत्तकूना आप सब डरते हैं, नत्तकी हम सब डरते हैं। नत्तकी हम सब डरते हैं। यत्तकी वो डरता है, यत्तकी वो डरता है, यत्तकूना वो सब डरते हैं, यत्तकूना वो सब डरते हैं, तत्तकी आप डरते हैं, तत्तकी आप डरते हैं, अत्तकी मैं डरता हूँ, अत्तकी मैं डरता हूँ, तत्तकूना आप सब डरते हैं, तत्तकूना आप सब डरते हैं, नत्तकी हम सब डरते हैं। नत्तकी हम सब डरते हैं। यत्तकू यत्तकूना, यत्तकी यत्तकूना, यत्तकी यत्तकूना, यत्तकी यत्तकूना, तत्तकी अत्तकी, तत्तकी अत्तकी, तत्तकूना नत्तकी। तत्तकूना नत्तकी। मैं अरबी बोलूंगा, आप उसका तर्जुमा करेंगे। यत्तकी वो डरता है, यत्तकूना, वो सब डरते हैं, तत्तकी आप डरते हैं,
अत्तकी, मैं डरता हूँ, तत्तकूना, आप सब डरते हैं, नत्तकी, हम सब डरते हैं। जज़ाकल्लाह खैर। इसमें मैं इसका ये वाहिद जमा फिर यत्तकी, यहदी, यहदूना, युवल्ली, युवल्लूना, नादी, युनादूना, युल्की, युल्कूना, यहतदी, यहतदूना, यत्तकी, यत्तकूना। मैं इसका अपनी ज़मीर बोलूँगा, पे वाहिद की अब जमा के बनेंगे। यहदी, यहदूना, युवल्ली, युवल्लूना, युनादी, युनादूना, युल्की, युल्कूना, यहतदी, यहतदूना, यत्तकी, यत्तकूना। जज़ाकल्लाह खैर। ये ऑलरेडी हमने कर लिया है। हल यत्तकी, क्या वो डरता है? नाम, नाम यत्तकी, नाम यत्तकी। हल यत्तकूना, नाम यत्तकूना, हल तत्तकी, नाम अत्तकी, नाम अत्तकी। हल तत्तकूना, नाम नत्तकी, जज़ाकल्लाह खैर। दोबारा रिपीट करते हैं इसको एक दफा। हल यत्तकी, नाम यत्तकी, हल यत्तकूना, नाम यत्तकूना, हल तत्तकी, नाम अत्तकी, हल तत्तकूना, नाम नत्तकी। जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें हम अमर बनाना सीखते हैं। इसका अमर बनाने के लिए ये है कि स्टैंडर्ड वे है इसका, मतलब इसमें हमेशा ये ऐसे ही आ रहा है। तो इसमें इख्तलाफा से तो जो आखिरी ज़बर है वो ज़ेर में तब्दील हो जाएगी, और जो आखिरी लफ्ज़ है उस पर जो है वो सुकून आ जाएगा, जज़म आ जाएगी। तो इख्तलाफा से इख्तलाफ हो जाएगा, इख्तलाफ। तो ये बिल्कुल स्टैंडर्ड इसी तरीके से हम बना रहे हैं। इख्तलाफा, यख्तलिफु, इख्तलफ, इख्तलाफा, यख्तलिफु, इख्तलफ। तो ये हमारा स्टैंडर्ड बनेगा। इसी से हम बनाएंगे जो हमारा मौजूदा लफ्ज़ है उसका, इत्तका का। इत्तका, यत्तकी, इत्तकी, क्योंकि ये का है और या है, या ड्रॉप हो जाएगी। का की ज़बर जो है वो ज़ेर में तब्दील हुई है, क्योंकि या जो है वो वीक लेटर है, इसलिए ड्रॉप हो गया। तो ये इत्तकी बन गया, इत्तकी। इत्तका, यत्तकी, इत्तकी, तो ये इससे बनेगी इत्तकी। और इसमें हम इसको रिपीट करते हैं ज़मीर जमा की ज़मीर के साथ वाहिद को। ए दी, यानी उस हदायत दे। एहदू, एदी, एहदू, वल्ली, वल्लू, वल्लू, नादी, नादू, अलकी, अलकू, एदी, एदू, इत्तकी, इत्तकू। आप मेरे से रिपीट करें, मैं इसकी वाहिद बोलूँगा, आप जमा बोलेंगे। एदी, इहदू, एदी, एदू, वल्ली, वल्लू, नादी, नादू, अलकी, अलकू, इहदी, एहतदी, इhtadu, इत्तकी, इत्तकू। जज़ाकल्लाह खैर। इसकी हम जो वो गर्दान करते हैं, ये अमर और नई की। इसमें इत्तकी, इत्तकू, इत्तकी, इत्तकू, ला तत्तकी, ला तत्तकू, ला तत्तकी, ला तत्तकू, इत्तकी डर, इत्तकी डर, इत्तकू डरो, इत्तकू डरो, ला तत्तकी मत डर, ला तत्तकी मत डर, ला तत्तकू मत डरो। ला तत्तकू मत डरो। जज़ाकल्लाह खैर। इत्तकी, इत्तकू, इत्तकी, इत्तकू, ला तत्तकी, ला तत्तकू। ला तत्तकी, ला तत्तकू, इसमें हमें कि इत्तकी डर, इसका जवाब क्या होगा? अत्तकी, इत्तकी, मैं डर गया। इत्तकी डर, इत्तकी मैं डर गया, मैं डरता हूँ। इत्तकू नत्तकी, डरो, नत्तकी, नत्तकी हम डरते हैं, हम डरते हैं। उसमें इत्तकिल्लाह, अल्लाह से डर। अत्तकी अल्लाह, अत्तकिल्लाह, अत्तकी अल्लाह या अत्तकिल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ। इत्तकुल्लाह, नत्तकी अल्लाह, नत्तकिल्लाह, नत्तकिल्लाह, नत्तकिल्लाह। अब ये उसके फाइल और मफूल बनाते हैं। ये भी स्टैंडर्ड है। जो पहला वर्ड है वो ड्रॉप हो जाएगा, उसमें मीम लग गया क्योंकि हमजा है, वीक लेटर है, ड्रॉप कर दिया। सेकंड लास्ट में ज़ेर आएगी, और जब इसका हम बनाएंगे मफूल तो सेकंड लास्ट पे ज़बर आएगी। मुख्तलिफ, मुख्तलफ, हमेशा ये स्टैंडर्ड इसका है। मुख्तलिफ, मुख्तलफ, ये नीचे की तरफ है ज़ेर, ये फाइल है, ऊपर की तरफ ये मफूल है। इत्तका, मुत्तकी, मुत्तकिन, मुत्तका, मुत्तकिन, मुत्तका, ये इसमें जो है इसकी बनेगी, और ये फाइल बनेगा मुत्तकिन, मुत्तका मफूल बनेगा। तो इख्तलाफा से जैसे अलिफ और लाम हम ऐड करते हैं, दो अलिफ ऐड करते हैं हमजा, और इसी तरीके से यहाँ पे इत्तका से इत्तका, इत्तका बनेगा। इत्तिका, इत्तिका, अत्तका था, ये इत्तिका बनेगा। यहाँ पे अलिफ है और हमजा है, उसमें खड़ी ज़बर है और वाव या साइलेंट है। तो हमारे पास मुत्तकिन डरने वाला,
متقن ڈرنے والا، متقا جس سے ڈرا جائے، متقا جس سے ڈرا جائے، اتقا ڈرنا، اتقا ڈرنا، متقن متقا اتقا اتقا، متقن متقن اتقا، متقن متقا اتقا. متقن متقا اتقا. جزاک اللہ خیر. حل انت متقن، کیا تم ڈرنے والے، کیا آپ ڈرنے والے ہیں؟ نام انا متقن، ہاں میں ڈرنے والا ہوں، تقوی اختیار کرنے والا ہوں. حل ہم متقون، کیا آپ سب ڈرنے والے ہیں؟ نام نحن متقون. آپ ریپیٹ کیجیے گا. حل انت متقن، نام نام انا متقن، حل انتم متقون. نام نحن متقون. جزاک اللہ خیر. اس میں جو ضمیر آئے گی مؤنث کے لیے وہ یہاں پہ ایکسپلین کی گئی ہے. ہوا اتقا، ہیا اتقت، ہوا اتقا وہ ڈرا، ہیا اتقت وہ عورت ڈری، ہوا یتقا وہ ڈرتا ہے، ہیا تتقی وہ ڈرتی ہے، ہوا یتقا وہ ڈرتا ہے، ہیا تتقی وہ عورت ڈرتی ہے. اس کو ہم اگلی میں مکمل اس کا ٹیبل جو ہے وہ ریپیٹ کریں گے. میں سے ریپیٹ کیا. اتقا اتقو، اتقا اتقو، اتقیتا اتقیتو، اتقیتا اتقیتو، اتقیتم اتقینا، اتقیتم اتقینا، اتقت. اتقت. یتقی یتقونا، یتقی یتقونا، تتقی اتقی، تتقی اتقی، تتقونا نتقی، تتقونا نتقی، نتقی تتقی، تتقی. اتقی اتقی اتقو، اتقی اتقو، لا تتقی لا تتقو، لا تتقی لا تتقو. متقن متقا اتقا. متقن متقا اتقا. جزاک اللہ خیر. اس میں جو ہمارے پاس جو اس کی جو چابی بنی ہے، اس کی جو اسٹینڈرڈ ہم کر رہے ہیں، اس میں یہ ہے کہ پہلے جو ہے فائل ہے اتقا وہ ڈرا، اتقا وہ ڈرا، یتقی وہ ڈرتا ہے، اتقی ڈر، متقن ڈرنے والا، متقا جس سے ڈرا جائے، اتقا ڈرنا. ریپیٹ کیجیے گا. اتقا یتقی اتقی، اتقا یتقی اتقی، متقن متقا اتقا، متقن متقا اتقا، اتقا یتقی اتقی، اتقا یتقی اتقی، متقن متقا اتقا. متقن متقا اتقا. جزاک اللہ خیر. یہ ہمارے پاس جو کوڈ ہے، جیسے ہم نے فا فتح نون نصرہ زا ضربا سا سمع ایسے وعدہ قا قالا زا زادہ، یہ سارے ہمارے سامنے تھے. علمہ پلس کے علامہ، یعنی 3 سے زیادہ الفاظ ہیں اس میں. الحمدللہ آپ منتخب ہیں، اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے. اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے. اس میں بھی شامل ہوں. دعا کیجیے رب زدنی علما، ہمارے رب ہمارے علم میں اضافہ فرما. اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن سیکھنے میں ہماری مدد فرما. بہتر سیکھنے کے لیے 3 نکات ہیں. پہلا ہے کتاب اور جو ہے پاور پوائنٹ پریزنٹیشن سے پڑھیے. دوسرا یہ ہے کہ ہوم ورک بک سے کیجیے، یہ کتاب کے اندر ورک بک دی ہوئی ہے. تیسرا دوسروں کو سکھائیے. تو یہ کیا ہے کہ جو ٹیچنگ ہوتی ہے بہترین لرننگ ہوتی ہے. دوسروں کو سکھائیں، گروپ بنائیں، چھوٹا گروپ بنائیں، بڑا گروپ بنائیں، اپنے گھر والوں کا، اپنے دوستوں کا، اپنے عزیزوں کا، ان میں یہ ٹیچنگ شروع کریں. اور دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے، یاد کرنے اور قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.